बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत अहम तरीन खबरें आ गई है। खबरें इंतहाई में है। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, मुबारक दिन है आज, और इंतहाई तरीन खबरें आ गई है। खबरें जो है ना, वो पहली जो इंतहाई तरीन खबर आई है वो इमरान खान का पैगाम, हिम्मत करे ये मुश्किल वक्त है, गुजर जाएगा, हाँ हमारा मकसद बड़ा है, ये अंधेरी रात है, जल नया सूरज तुलू होगा और रोशनी होगी। ये जो है अलीमा खान साहिबा की जानब से कहा गया। अलीमा खान साहब की जानब से कहा गया कि खान साहब ने पैगाम दिया है कि हिम्मत करे, ये मुश्किल वक्त जो है वो बहुत जल्द गुजर जाएगा, हमारा मकसद बहुत बड़ा है और ये मकसद अब हमें हासिल करना है। खान साहब की तमाम तर चीज़ों के अंदर जो है वो रिहाई हो चुकी है और अब एक ही मुकदमा जो है खान साहब पर जो बनाया गया है और उसके पैसे भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़े हैं। कल भी जैसे मैंने बात की, और ये अंधेरी रात जो है वो ख़त्म हो जाएगी, ये झूठा मुकदमा भी बहुत जल्द उड़ जाएगा, नया सूरज तुलू होगा और रोशनी होगी। ये खान साहब की जानब से जो है वो पैगाम आया है। अहम तरीन मेरे भी अरेस्ट वारंट जारी हो चुके हैं, मुझ पर कत्ल के इल्ज़ाम समेत 80 FIRs और मेरा जुर्म इमरान खान का पैगाम को तक पहुंचाना है। ये जो है वो हलीमा खान साहिबा की जानब से कहा गया। हलीमा खान साहिबा ने जो है वह एक इंटरव्यू भी दिया है, उससे मुतालिक भी कुछ नुकात सामने आए हैं और उस इंटरव्यू के अंदर भी उन्होंने अहम तरीन बातें की है। इंटरव्यू जो है उन्होंने जो है वो एक अमरीकी सहाफ़ी को मेरे ख्याल में दिया है। अहम तरीन मतलब मेरा अरेस्ट वारंट भी जारी हो चुका है, मुझ पर कत्ल के इल्ज़ाम समेत 80 FIR मतलब झूठा इल्ज़ाम, कत्ल का झूठा इल्ज़ाम दे के मुझ पर डाला गया है। 80 झूठे FIRs मुझ पर किए गए हैं और मेरा जुर्म सिर्फ इतना है कि मैं खान साहब की बहन हूँ, मतलब हलीमा खान साहिबा की कि मेरा जो है वो ये जुर्म है कि मैं इमरान खान की बहन हूँ, तो उसकी सज़ा मुझे दी जा रही है। झूठे FIR जो है खान साहब पर FIRs और झूठे मुकदमात की उन्होंने डबल सेंचुरियाँ कर ली, हर एक घटिया हरबा इस्तेमाल कर लिया और अब खान साहब पर एक ही मुकदमा है और वो जो है आईने की तरफ साफ है। 190 मिलियन पाउंड केस का जो मुकदमा है और ये पैसे जो है तमाम तर चीज़ें जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़ी हुई है। ये मुकदमा जो है आईने की तरह साफ है, झूठा मुकदमा है, उड़ जाएगा, 2 सेकंड का काम है अगर इस पर इंसाफ होता है और खान साहब जेल से बाहर आ जाएंगे। इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के हाथ पाँव फूल चुके हैं। इस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो अब घबरा रही है कि अब हम करेंगे तो करेंगे क्या। इस्टेब्लिशमेंट घबरा रही है और इस्टेब्लिशमेंट ये कह रही है खान साहब से कि माफ़ी मांग लो। खान साहब से माफ़ी का मुतालबा किया जा रहा है, बहुत पुरानी ख्वाहिश है और ये माफ़ी का मुतालबा इसलिए किया जा रहा था कि हमें थोड़ी फेस सेविंग मिल सके, लेकिन खान साहब कह रहे हैं कि माफ़ी मांगे मेरी जूती, मैं क्यों माफ़ी मांगू, माफ़ी आप लोग मांगेंगे। और खान साहब यही कह रहे हैं कि मैं जब रिहा हूँगा तो इन तमाम तर चीज़ों को मैं अवामी अदालत में ले जाऊँगा और अवामी अदालत में जब ये चीज़ें जाएगी तो इन सब की पतलूनें उतर जाएगी। पहले भी मैं इस पर जिक्र कर चुका हूँ। ये जो है मारियो नैफल इमरान खान का जेल से आखिरी पैगाम पढ़कर सुना रहे। मारियो नैफल इस शख्स का नाम है, ये अंग्रेज़ है। उन्होंने जो है हलीमा खान साहिबा का इंटरव्यू किया। ये इमरान खान की आवाज़ बुलंद करना चाहते थे, लेकिन आज पूरी दुनिया में इमरान खान का पैगाम गूंज रहा है। ये जो मारियो नेफल है ये पहले भी खान साहब के जो है वो आवाज़ बुलंद करवाना चाहते थे। मारियो नेफल ये कहते हैं कि खान साहब बेकसूर है, बेपनाह जो है सहाफ़ी है, बेपनाह लोग दुनिया के, वो खान साहब के जो है वो फ़ैन है, खान साहब को एक सेलिब्रिटी मानते हैं और सबको पता है कि खान साहब हक पर है, सच पर है, खान साहब डटे हुए, तो खान साहब के लिए वो आवाज़ उठाना चाहते थे पहले भी। तो अब मारियो नेफल ने जो है इमरान खान साहब की जो बहन है हलीमा खान साहिबा, उनके साथ एक इंटरव्यू भी किया और उसके कुछ चंद नुकात अभी सामने आए जो मैंने आपके साथ शेयर किया। तारा तारा नुकात सामने आ गए कि क्या कुछ। और दूसरी तरफ इमरान खान के सामने ये जर्नल कर्नल छोटे छोटे बूने लगते हैं। मैं इमरान खान को नहीं मिला, लेकिन बहुत अरसे बाद एक लीडर आया है, अली अहमद कुर्द, बड़े अरसे बाद नजर आए। ये जो है एक सीनियर वकील है, सीनियर वकील है इमरान खान के जो है
یہ سینئر وکیل ہے علی احمد کرد صاحب، یہ بہت عرصے بعد نظر آئے ہیں۔ پہلے بھی دیکھے سامنے آتے رہے علی احمد کرد صاحب، اور ان کی جانب سے انتہائی ترین بات کی کہ عمران خان کے سامنے یہ جرنل کرنل چھوٹے چھوٹے بونے لگتے ہیں۔ میں عمران خان کو نہیں ملا، لیکن بہت عرصے بعد ایک لیڈر آیا ہے۔ یہ علی احمد کرد صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ بڑے عرصے بعد کوئی لیڈر پاکستان کو ملا ہے، اور میں جو ہے وہ خان صاحب کو تو نہیں ملا، لیکن بڑے عرصے بعد لیڈر آیا ہے، اور اس لیڈر کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ یہی جو ہے علی احمد کرد صاحب نے کہا ہے۔ یہ سینئر وکیل ہے، ماضی میں بھی یہ کچھ وقت کے لیے سامنے آئے تھے، نظر آئے تھے، ان کی چیزیں کافی وائرل ہوئی تھی، بہت سخت رد عمل انہوں نے 26 ترامیم ان چیزوں کے خلاف دیا تھا، اور اب جو ہے پھر سے بہت عرصے بعد نظر آئے، انہوں نے یہ رد عمل دیا۔ شہراز کو 27 ماہ پرانے مقدمے میں ڈال کر اسے اینٹی ٹیررزم کورٹ میں پیش کیا گیا ہے، جیسے وہ کوئی دہشت گرد ہے۔ بندوق والے ہمارے گھروں کے تمام CCTV کیمرے اور سکرین اتار کر لے گئے۔ جو بندوق والے ہیں، مطلب یہ جو لوگ ہیں، جو یہ مطلب ایک قسم سے انتقام ہم سے ریاست لے رہی ہے، ان کے جو لوگ آئے سادہ کپڑوں میں، سول کپڑوں میں یہ لوگ آئے، اردو کے اندر بھی کچھ لوگ تھے، اور یہ لوگ آئے، انہوں نے جو ہے گھر کی دیواریں جو ہے پھیلانگ دی، اور یہ جو ہے ہمارا جو CCTV فوٹیجز ہے یہ بھی چورا کر پورا سکرین انہوں نے مطلب اتار دیا، اور یہ ریکارڈ بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ صرف ایک اینگل سے ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں بہت سارے بندوقوں والے دیواریں پھیلانگ کر داخل ہوئے۔ یہ جو ہے علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ صرف ایک اینگل سے یہ ویڈیو سامنے آئی جس میں بہت سارے لوگ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے جو دیواریں پھیلانگ کر گھر کے اندر داخل ہو رہے، گھر کے جو ہے تقدس کو پامال کیا گیا ہے، اور عام عوام کے گھروں کو بھی انہوں نے اسی طرح نہیں بخشا۔ یہی جو ہے علیمہ خان صاحبہ کہ عام عوام کے لوگوں کو بھی انہوں نے نہیں بخشا، ہمیں بھی یہ لوگ نہیں بخش رہے۔ چادر و چادر دیواری کے جو ہے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، تمام تر آئین اور قانون کی دجیا بھی کی جا رہی ہے، ہر ایک گٹیا ہر بھائی انہوں نے استعمال کر دیا۔ 9 مئی کے جعلی مقدمات بھی اڑ گئے، اور اب ایک مقدمہ ہے، اور اس کا تمام تر چیزیں بھی سپریم کورٹ کے اندر پڑی ہوئی ہے۔ اگر اس پر انصاف ہوتا ہے تو 2 سیکنڈ کا مقدمہ ہے، اٹھ جائے گا، اور خان صاحب جیل سے باہر، کیونکہ یہ تمام تر چیزیں منی ٹرائل جتنی بھی چیزیں ہیں نا، وہ اس وقت یہ پیسہ جو آیا ہے تمام تر چیزیں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑی ہوئی، بہت ہی دلچسپ قسم کا مقدمہ ہے، اور تمام تر چیزیں سپریم کورٹ کے پاس ہے۔ خیبر پختونخوا کے لیے بڑی خوشخبری، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کی انتخاب کوشش سے 11واں NFC ایوارڈ کا نوٹیفیکیشن باضابطہ جاری کر دیا گیا ہے۔ NFC جو ہے یہ ایوارڈ جو ہے NFC ایوارڈ کا نوٹیفیکیشن جو ہے بہت کوششیں جو ہے اس کے لیے KPK نے کی، اور اس کا باضابطہ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری کر دیا۔ سالوں سے خیبر پختونخوا اور ضم شدہ اضلاع اپنے جائز مالی حقوق سے محروم رہے۔ جو جائز مالی حقوق ہے نا، NFC کیا ہوتے ہیں؟ یہ جو ہے فائنینس سے اس کا تعلق ہوتا ہے، جو پیسے سے اس تمام تر چیزوں کا تعلق ہوتا ہے NFC، اور یہ ایک حیثیت ایک قسم سے ہوتی ہے۔ یہ حیثیت KPK کی معطل کر دی گئی تھی۔ سالوں سے جو ہے یہ NFC کے یہ جو معاملات ہوتے ہیں، یہ حیثیت تھی، یہ معطل تھی، اور سالوں تک مطلب KPK کو محروم رکھا گیا ان کے حقوق سے، ان کے حق سے، مطلب جو ہے پیسے کا حق ہے نا جو صوبے کو ملتا ہے وفاق سے، اس سے کہ کافی چیزوں سے مطلب اس NFC کے ذریعے محروم رکھا گیا۔ تو جو ہے وہ NFC آخرکار بحال ہو گئی، مگر وزیر اعلیٰ نے منصب سنبھالتے ہی NFC ایوارڈ کمیشن کی بحالی اور صوبے کے حق کے حصول کے لیے بھرپور جدوجہد کی، اور آخرکار وہ جو ہے سرخرو ہو گئے۔ خیبر پختونخوا اپنے جائز حقوق حاصل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی قیادت میں یکسو ہے، مطلب جو ہے کڑا ہے، ہمت مردہ مدد خدا کے، ہمت مردہ مدد خدا۔ KPK والوں نے دیکھیے خود جو ہے مطلب گنڈاپور صاحب کی قیادت میں کافی سٹرگل کیا، اور انہیں آخرکار یہ حق مل گیا، اور وہ سرخرو ہو گئے۔ دیکھیں جو ہے ادھر صوبوں کے معاملات کے اندر بھی کسی کو ان کا حق جو ہے نہیں دیا جا رہا، صوبوں کا جو جائز حق ہوتا ہے نا وہ بھی یہ لوگ نہیں دے رہے۔ اس کی وجوہات کیا ہے؟ تاکہ یہ لوگ جو ہے KPK والوں کو ان کا حق اس لیے بھی نہیں دیا جا رہا ہے تاکہ یہ لوگ جو ہے تحریک انصاف کی حکومت کو بدنام کر سکے KPK کے اندر، لیکن سب
کو پتا ہے کہ کے پی کے اندر اس وقت خان صاحب کی جڑیں مضبوط ہو چکی ہے. تیسری دفعہ کے پی کے اندر خان صاحب کی حکومت آئی ہے اور جو پنجاب کے اندر ہے خان صاحب کی حکومت آئی تو انہوں نے جو ہے وہاں گرا دی, بلوچستان میں آئی وہاں گرا دی, وفاق پر نہیں چھوڑا. لیکن کے پی کے اندر اس لیے چھوڑا کیونکہ انہیں پتا تھا کہ کے پی کے اندر خان صاحب جڑیں مضبوط کر چکا ہے, اور کے پی کے اندر یہ حکومت نہیں دی جاتی تو ان کے لیے مسئلہ پیدا ہو سکتا تھا. پورا کے پی کے اٹھتا ان پر چڑھ دوڑتا, کے پی کے عوام کبھی کمپرومائز نہیں کرتی, تو انہوں نے پھر کے پی کے کی حکومت تو دے دی. کے پی کے کی حکومت کیونکہ خان صاحب کی بھاری اکثریت تھی, لیکن اب کے پی کے کی حکومت کو بدنام کرنے کے لیے, خان صاحب کو بدنام کرنے کے لیے یہ گٹھیا حربے استعمال کر رہے تھے. لیکن اس کے اندر بھی آخر کار جو ہے وہ کے پی کے جنگ جیت لی. جو این ایف سی کا جو سٹیٹس تھا وہ کے پی کے کا آخر کار بحال ہو گیا ہے. تو اس کا کریڈٹ جو ہے وہ کے پی کے حکومت کو جاتا ہے, ان کی کوششوں کو جاتا ہے, ان کا یہ جو این ایف سی سٹیٹس ہے وہ بحال ہو گئے. تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں. ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.